माशाल्लाह। अच्छा أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلين کھلے دل نال صلوات پڑھو وآل طیبین طاہرین المعصومین وقال فی شانہ ومارسلناک الا رحمت للعالمین اچھی صلوات پڑھو دو میت جہان تے دفن نہیں ہوئے وا بھائی وا وا بھائی وا اے تواڈے تے عطا ہے علی دی جی دی مرحبا یا سیدا صدقے جاوا میں جو نوکر ہاں میں لکھواری پڑھا ہر ازادار دا نوکر ہاں دو میت جہان تے دفن نہیں ہوئے پھر پڑھنا میں پھر پڑھنا اگلے لفظوں تے تزادارا مکان دے منی ہے پھر پڑھنا دو میت جہان آلتے دفن نہیں ہوئے حلوار سامیات چھپائے پہلا میت حسین دیما جاہے وعد کرات بے وقات لگا مرحبا مرحبا ابھی بھی تڑا ماتم قبول فرماوے یا سیدہ صدقے جاواں صدقے جاواں لکھ واری پڑھا انجے حق غریباں دے غم وچ روون دا پہلا میت حسین دیما دا ہے واد ترات بے وقات لکائے جنہ دو بلے او تجھے میت لچا کے ہائے شان میرے چھے تو پترا میر وہائے ماتم اس وقت کر دے ہو یہ دادی وانگو آیا دفن سکینہ دیتی قبر سجار مرحبا یا سیدہ دوڑے مذہب اچھ ماتم جائے دے او دجھے میت لچا کے آیا شام میں چھے صدقے جاواں بہت سونی عبادت کیتی نے اچھا لکھ واری پڑھا دو میت جہان تے دفن نہیں ہوئے حلوار سا میت چھپائے پہلا میت حسین
دماغ ہے وہ تلات بے وقات لکا او دوجے میت لچا کے آئے شام دے وچ پیو پترانی وہائے ہوئے دادی وانگو آیا دفل سکینہ دیتی قبر سجاد یا سیدہ وشاللہ اسلام میں سوا کسے غم بچنا رو چلو قدیمی زدار بیٹھن عزت علی زدار بیٹھے ہو ایک وین توڑی تے اپنی عبادت دے زافے وستے سنے میں میرے آقا سجاد میں بھیڑ میں دفنائے قبر دا نشان مٹا چھوڑے جدہ زندہ لے جائیں آلی حسین دیا والی سجاد بچڑا اللہ دے نات دسا بھیڑ نو کیوے دفنائے یا سید آج رہے مات بھی بیٹھے ہو آلیہ نے سوال کی تے امام دی رات ود گئی ہے رات رو کے آدھے جیوے قادر ہائیوں نے دفن کی دی او زنجیر رہا آلیہ سنیا رات رو کے آدھے میں نے ہاتھ پا بانا حال کریا ویچے ہاتھ پیر بڑا اللہ بار یا سیدہ تو اڈے مذہب اچھ ماتم جائے ہوئے یا حسین جی جی میں قادر ہائیوں اے دفل کی دی زنجیر رہا نہیں سگیا اچھا تو اڈے ماتم بیکھے جی میں قادر ہائیوں اے دفل کی دی زنجیر رہا نہیں سنگیا میں نے ہاتھ پابا نال کریا ویچ ہاتھ پیر بڑا اچھا توڑا ماتم بے کے عزدارا نا ماتم بے کے اینا بزرگا دا اینا جوانا دا ماتم بے کے رکیاں قبلہ پھر ایک وین پر رہا آلی حسین دی آواز آئی ہے سجاد بچڑا جے بھیلو زنجیرہ لال نفلائے بات اللہ دے ناتے دسا تیری بھیل بھی کوئی گل کی تیا یا کوئی نا امام سجادی رد و دیئے یہ جی گل کی تیئے مستورہ دیوارہ نال تکرہ واریل امام سجادی آوازی پھوپی اممہ جدہ میں بھیڑ دی قبر بڑھائی آئی قبر حل گئی آئی آواز آئی سجاد بیرا قبر دا نشان مٹا جا میں پوچھ آئی قبر دا نشان کیوں مٹا ہوا قبر جو آواز آئی مطا نازے والے ہائے آدھی آئی ہاں ڈری آئی سمارو لیا جھڑکا جی آدھی آئی ہاں ڈری آئی پیوں میں کاتلا تو یہ ملت تو بھیڑ پہ جلا ماتم کر لے آدھی آئی میں غیرت ہاں کل سینہ اچھا آتنا بلنو میں جو لوگ کر رہا ہوں میں تزدارہ دیا دعا ہوں لالتی سی پشت جو مولا زمد آخان پھر ایک وین پڑھ دا اگر حکم کی تلے آدھی آئی مطنے دے والے آئے آجل او تو آپ نشان مٹائی والے تو سا حکم کیتے جدا امام بھیڑنو دفنا ور لگن آواز آئیے میں علیہ والا آواز آئیے میں حسن امیرہ جا
جڑی تیسری آواز آئیے شام دی سرزمین لیے آواز آئیے پہلے امن علی امیر میں کربلا دا غریب اللہ مال اللہ مال یا سیدہ جدا آواز آئیے لیے میں اکبر لیا گیا امام سجاد نے بھیڑ دا میت بھرا دے ہتھا دے دے رات رو کیا دن اکبر بھرا میں مجبور میرے ہاتھ وچ کریے منت لاویں بھیڑ دیا رسیاں لہے یا سیدہ شہزاد علی اکبر نے کوشش کی تھی بھیڑ دیا رسیاں لہے میت کھم گئی ہے آواز آئیے نا رسیاں لہاؤ میں اجڑی لکڑیاں والے ہتھوں تے میں ویر اصغر کو مرحبا مرحبا پھر بھی مسائل پڑھتا ہوں پاک سیدہ تہاڈے آنسو قبول فرماوین مالک کے ذکر دا صدقہ صفِ ماتم وچھائی قبول فرمان بانیان دے مرومین نزداران دے مرومین دے مالک درجات بلند فرمان سادات دے گرن و مالک ہر دکھ پریشانی تو محفوظ فرمان جتنے بزرگان اور جوانان تشریف فرمائیں مالک تمام دیا زندگیاں دراز فرمان مالک تمام دی حاجات پوریاں فرمان او بسم اللہ مالک جتنے عزت علی عزدار تشریف فرمائیں تمام دے گھروں تے رحمت اور برکتہ نازل فرمائیں جڑی دعا سڑے ساسا نالوہنی چاہی دی دعا مگر لگا بلند آمین آکھڑی مالک کے سکر دا صدقہ سڑے پردے علی وارث دا جلد ظہور فرمائیں بادشاہ تشریف لے آمین مشکل کشا دا مشکل کشا بیٹا سڑیاں مشکلان آسان فرمائیں الہی آمین اکی پوچھ کے سائین دی ذات تے صلوات پڑھو جویں وارث سونے میں مل کے سونی تے بلند صلوات پڑھو نبیان دے سردار دا فرمان اپنیاں مجلسان و زینت دے ہو میرے بھائی علی دے ذکر نہ لے سرکار دے فرمان تے عمل کر دے ہیں نوکری سنا بڑا چاہنا عزت علی عزدار بزرگ بھی تشریف فرمائیں جوان بھائی بھی تشریف فرمائیں میرا دل لے اپنی فضائل دی نوکری دی ابتدائج اج پاک مخدومہ سین دی شان سنا بڑا ویسے میری جرت ہی نہیں میری اوقات ہی نہیں میری حیثیت ہی نہیں میں پاک سین دی عظمت پیش کراں اپنے ذہن مطابق میں بی بی دی شان سنا بڑی ہے اور چار سترن پوری ہیں چار سترن تے بے شک توجہ نہ کرو پہلی لائن تے عرض ادار دی توجہ بھی چند اور تائید بھی منگر لگا میں نو یقین ہے میرے لفظائیں نوسن کون پاک سیدہ جہان بھر کی دعائیں قبول کرتی ہیں مرحبا تائید دا شکریہ جی مطمئن ہو گیا تو اسے اتنی تائید فرما دیتی انہا بزرگان دی زندگی ہوئے اے جوان جوانیاں مانن اتنا یقین ہوگے اگلی لائن تے مزید دعا مل جاسی میں بات ایسی کرن لگا جہان بھر کی دعائیں قبول کرتی ہیں لفظ اگلا بھی قیمتی ہے یہ گھر میں رہ کے بھی کار رسول کرتی ہے مرحبا مرحبا جی زندگی دراز ہو چلو جی ان میں یقین ہوگے چوتھی لائن پر ہر بندہ دعا کر دے سی جہان بھر کی دعائیں قبول کرتی ہیں یہ گھر میں رہ کے بیکار رسول کرتی ہیں علی محافظ سلطان انبیاء ہے مگر علی ولی کی حفاظت بطول کرتی ہے مرحبا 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 جڑے ہاتھ اٹھن کہہ دے موت آئی یا علی مشکل کشاد انگی دراز ہوں مولا دزت علی عزدار حفاظت
قبلہ تسا واجب الاحترام مولا دے زدار ہو تسا جملہ دہرائے تے پھر سناواں پاک بی بی دی شان اجازت ہے پھر ویکھنا میرے لفظ آئے نہ ہوئے کون پاک سیدا جس کو بابا کی زیارت بھی مصلے پر ہو اللہ اکبر جس کو بابا کی زیارت بھی مصلے پر ہو آنکھ کھولے تو تلاوت بھی مصلے پر ہو میں جملہ آکر لگا میں نہیں پتا کتنی تائید ملسی کتنی دعا ملسی لیکن جملہ توڑے حوالے کر رہے ہیں جس کو بابا کی زیارت بھی مصلے پر ہو آنکھ کھولے تو تلاوت بھی مصلے پر ہو ہم تو کہتے ہیں بطول اس کو فکھا میں لوگو جس کے بچوں کی ولادت بھی مصلے جی اللہ اکبر اللہم صلی علی محمد وآل محمد واجل فرج جی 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 چلو علامہ صاحب قبلہ موجود ہیں انہ دی موجودگی دا میں بھی فائدہ لاؤں انہ دی موجودگی جملہ آگ کے جاواں کوئی نہ کوئی پیغام عزادارہ تک پہنچ جاوے میں انجھے بات نہیں کی تھی ذمہ وار زاکرہ انہوں نے زکات دا مہینہ اس تو پہلے شوال ہے اس تو پہلے رمضان المبارک آئی جب رمضان المبارک مہینہ ہے نزول قرآن دا مہینہ ہے انجھے گل ہے لیکن یاد رکھنا اس مہینے چھ دو قرآن نازل ہوئے ایک ناطک ہے ایک سامت ہے ایک قرآن قلب رسول تے نازل ہوئے دوسرا قرآن گودے بطول اچھ نازل ہوئے یار تائید تا کر دیا ہونا پندرہ رمضان و آمد ہے شہزادہ امن دی مولا دی آمد وقت ہے زہر اور اثر دے درمیان انجھے گل ہے بھائی تائید کرو نا بادشاہ دی آمد ہے پندرہ رمضان و زہر اور اثر دے درمیان آمد وقت ہے میں نو بارگاہ دی قسم ہے میں نو ممبر دی قسم ہے میں نو مجلس دی قسم ہے پندرہ رمضان و بادشاہ دی آمد ہوئی ہے پاک سین دا نہ روزہ قضا ہوئے نہ نماز قضا ہوئے آو بھئی جملہ ہو رہا کہاں اللہم صلی اللہ محمد جی انشاءاللہ میں کر دوں میں کہے پاک سین دا نہ روزہ قضا ہوئے نہ نماز قضا ہوئے پاک ممبر دے گنا کچھ بندے تائید کی تھی ہے کچھ بندے پچھے رہ گئے چلو انہا وستے میں اگلا جملہ کرنے لگا بادشاہ دی آمد ہو یہ پندرہ رمضان نو زہر اور اثر دے درمیان آمد دا وقت ہے پھر قسم چاہ رہے ہیں مجلس دی قسم ہے ذکر دی قسم ہے ممبر دی قسم ہے بادشاہ دی آمد ہو یہ نہ ماں دا روزہ قضا ہو یہ نہ پتر دا روزہ قضا اللہ دی کائنات اچھ واحد روزہ دار ہیں میرے مولا حسن جنہ سہری توحید کول کی تھی افطاری زبان رسالت تو کی تھی اللہ زندگی دراز ہوں جی جو عنوان شروع کی تھی ایک بہت پیاری نظم پاک سیدہ دیشان دی میں توڑی خدمت اچھ پیش کرنا چاہنا اے نظم اس سال دی اس تے پورے ملک اچھ بے حد دعا ماں میں توڑی خدمت اچھ پیش کرنا لگا اجازت ہے سڑاما جی اے وہ رتبہ فاطمہ کا ہے وہ عظمت فاطمہ کی ہے مرحبا جی مرحبا مرحبا زندگیاں وہ رتبہ فاطمہ کا ہے وہ عظمت فاطمہ کی ہے وہ رتبہ فاطمہ کا ہے وہ عظمت فاطمہ کی ہے زندگیاں وہ رتبہ فاطمہ کا ہے وہ عظمت فاطمہ کی ہے میں کوشش کرتا میں ثانی سے سمجھا لوں اگر میں ثانی سے سمجھا لیا میرا اتحامر دا مقصد پورا ہو جا سی ستر پر پڑھنا ثانی سے پوری توجہ ہوئے وہ رتبہ فاطمہ کا
ہے وہ عظمت فاطمہ کی ہے وہ رتبہ فاطمہ کا ہے وہ عظمت فاطمہ کی ہے جہاں سارا خدا کا ہے حکومت فاطمہ شاباش شاباش کیا بات ہے کیا بات ہے چلو میں مزید کوشش کر رہا مزید کوشش کر رہا نعرے تو پھر جتنی آواز آسی نا پھر اتنے اشعار پڑھ دے سا ٹھیک ہے میں مزید کوشش کر رہا عظمت فاطمہ کی ہے جہاں سارا خدا کا ہے حکومت فاطمہ کی ہے میں مزید کوشش کر رہا میں توفتن ایک شعر تھوڑے حوالے کر رہا زمانہ پڑے کہ کرے آتو بنا پھیرتا ہے خود کاری زمانہ پہ کہ کھلے آتو بنا پھیرتا ہے خود کاری مگر کھلے آکے ہوتوں پر تلاوت فاطمہ زندہ باد اے آزادان زندہ باد زندگیاں زندگیاں دران امن کمال کر دیتا تو صحیح اتنی دعا فرما دیتی اچھا سید تو سا میرے بھائی و مالک کو زندگی دراز فرماوے میرا دل کر رہے میں جے منزل بدائی جاواں ٹھیک ہے لیکن تو سا کمال سنے تو آڑے وستے نہیں تو سا کمال سنے تو آڑے وستے تشریح دی ضرورت نہیں میرا دل کر رہے اگلا شیر میں تھوڑا رکھ کے پڑھا ٹھیک ہے جی اور میں ایک لائن پڑھن لگا اور لائن پڑھ کے میں رکھنے میں رکھ کے دیکھنا چاہنا بھئی عزادار عنوان تک پہنچ دین یا نہیں ٹھیک ہے میں ایک مقام تھی یو گل کی تھی تے ایک اہل سنت بندہ کڑا ہو گیا وہ پہلے پہنچ گیا ٹھیک ہے اگر اہل سنت پہلے پہنچ جاویں تے شیعہ اس تو پہلے پہنچے ہیں ٹھیک ہے نہ بھی پہنچے میں بعد شعر مکمل کر دے سا میں کائنات دی قیمت دی سطر تھوڑے حوالے کر رہے ہیں نبی بھی سکی حسنین بھی لے کر اٹھوئے ہاتھ ویک رہا اٹھوئے ہاتھ ویک رہا زندگیاں نبی بھی ہیں علی بھی ہیں سخی حسنین بھی لے کر میں یہ جملہ آکے ایک بات اگو ایک شاعر دیکھیں میرے دوست انہوں نے پوری مہینے سے اجازت نہیں دیتی میں بعد ہی پوچھے کی وجہ نہ کہ میں شاعری کر رہا ہوں میں سوچ دا رہا ہوں بھئی اگو لفظ کے لفظ نبی بھی ہیں علی بھی ہیں سخی حسنین بھی لیکن عظمت فاطمہ کی ہے حکومت فاطمہ کی ہے تلاوت فاطمہ کی ہے جڑے پہنچ گئے انہوں نے بلند کر دیتے جڑے نہیں پہنچے انہوں نے نال شامل کرنے لگا نبی بھی پھیلے کے کسا کی بلب میں دیکھو صدارت فاطمہ اے اٹھے ہاتھ میرے واسطے دعا ہے اچھا اچھا بسم اللہ ہن ضرور پڑھ سا پھر پڑھ دینا نبی بھی حسنین بھی لے کے کسا کی بلب میں دیکھو صدارت فاطمہ کی ہے اللہ اکبر
مرحبا سبحان اللہ جی کیا بات ہے جن کے اندر میں موضوع اس وجہ سے شروع کیتا ہے جڑا دور چل رہا ہے اس دور اچ پاک سیدہ دی شان تے جناب ابو طالب دی شان پڑھنی بہت ضروری ہو ٹھیک ہے میں سب تو چھوٹا ذاکر ہاں سادات دا نوکر ہاں ایک گل ہوندی ہے جو اے شعر ہے اس دا لطف پورا سال راسی ہوندی ہے نا میں پاک ممبر تے کھڑا سب تو چھوٹا ذاکر ہاں میرا دل لا دے جڑا شعر میں پڑھن لگا پورا سال نہیں اگر توجہ ہی اس دا سرور پوری زندگی راسی جی جی اور شعر سن کے تو صاحب فیصلہ کر سو پرے والے لوگ بیٹھے ہو فیصلے کرنے والے لوگ بیٹھے ہو تو صاحب سن کے فیصلہ کر سو میرے حق کی دعا کر سو میں مکمل شعر بعد ہی پڑھساں پہلے تواڈا تے اپنا عقیدہ پڑھن لگا اور عقیدے دی لائن تے داد دیو نہ دیو تواڈی مرضی اگر عقیدہ میرے نال میچ کرے فقط چاہ کے تائید کر دیویں میں تواڈا تے اپنا عقیدہ پیش کر رہی ہاں زمین آسمان میں جو بھی ایسا بے کچھ محمد کا تائی دا شکریہ تائی دا شکریہ تائی دا شکریہ جی زمین و آسمان میں جو بھی ہے سب کچھ محمد کا جی اس تو کوئی انکار کر سکتے اس بات شادی نالین دے سج کے پوری کائنات بڑی ہے انجے گل ہے اور میں جنی آکھیا کئی جگہ تے شیر شیر نہیں دیا قرارداد بنی ہے میں جنی آکھیا شیر دا سرور پوری زندگی راسی عظمت فاطمہ کی ہے حکومت فاطمہ کی ہے تلاوت فاطمہ کی ہے صدارت فاطمہ کی ہے میں شیر توڑے والے کر لیا زمین و آسمان میں جو بھی ایسا بے کچھ محمد کا تو پھر کیا پوچھتے ہو کیا وراثت فاطمہ اللہ اکبر شاباش بھائی بھائی سلام ہے سلام ہے یہ اٹھے ہاتھ میرے واسطے دعا ہے اللہ جی نوکراں نوکراں میں پھر پڑھ لینا زمین آسمان میں جو بھی ایسا بے کچھ محمد کا تو پھر کیا پوچھتے ہو کیا وراثت فاطمہ کی ہے اللہ اکبر سلام ہے سلام ہے ذاکری اور شاعری اصول ہے ذاکر ایک شعر پڑھے دوسرا تا پڑھ دے جو پہلے نال وزن وچ بلند ہو یہ گل ہے میں ترایا شعر پڑھن تو سب میری اوقات میری حیثیت تو ود کے دعا کی ایسے ایسے عزت دار عزت دار علماء میرے حق کی دعا فرمائی لیکن اگر اجازت ہوے منزل ہور وداواں جی لیکن اگلا شعر میں تاں پڑھنا تو سارے میرا ساتھ دیو ساتھ ہے بزرگاں دی دعا ہے جوان بھائیاں دا ساتھ ہے میرے نال بھائی ساتھ ہے میرے نال چلو تہاڈا ساتھ میرے نال ہوئے میں تہاڈی طرفوں اپنی طرفوں پوری دنیا نو پیغام دے رہی ہاں نبی کی ایک کے بدلے بنا لے میں تو ساتھ منگے نا میں تو ساتھ منگے نا میں تھوڑا ساتھ منگے میں تھوڑا ساتھ منگے نبی کی ایک کے بدلے بنا لے لاکھ تو دختر میں تھوڑا ساتھ منگے چلو انہاں جملیاں دا لطف لو میں بعد شعر مکمل کردا نبی کی ایک کے بدلے بنا لے لاکھ تو دختر مگر یاد رکھ عظمت فاطمہ کی ہے حکومت فاطمہ کی ہے تلاوت فاطمہ کی ہے صدارت فاطمہ کی ہے وراثت فاطمہ کی ہے میں تھوڑا ساتھ منگے تھوڑا ساتھ میرے لال ہوئے میں تھوڑی طرفوں اپنی طرفوں پوری دنیا نو پیغام دے رہی ہاں نبی کی تو مگر تتے
فاطمہ سلام ہے جی سلام مالک سلام راضی راس ہو جی جی بھائی جان بزرگ اچھا جی چلو بانی سید دا حکم ہے جی تے کوئی نہیں گرمی مولا دے عزادارا تے ماتمیہ تے گرمی دا کیڑا سی انجے کہہ لے لیکن مزہ تائیں جی میں زور لا رہے ہیں اگوں بھی انجے نعرے تے زور لگے ہیں علی مشکل کشا زندگی اعتراض ہو رہا ہے مالک سلامت ہے مولا علی نصیب ہوئے اتھے بھی نصیب ہوئے اگا بھی نصیب ہوئے اچھا پڑھا جی قصیدہ حشر کو خدا نے زندگیاں دعا کرنا بابا زندگیاں دراز ہوئے مالک سلام ترکن حشر کو خدا نے ملائے علی کا جو مسئلہ اٹھایا تو پھر کیا کرو اسی جرم نے جو اگر تم کو پائے اچھا اسی جرم نے جو اگر تم کو پائے جہنم پہنچایا تو پھر کیا کرو گے اپنی ذاتی تناز نہیں کیوں جو جھکن دی جگہ ہے اے ناز کرن دی جگہ ہی نہیں مگر میں نے ذکر دی طاقت اور پاور تے ناز ہے ہاں میں شیر پڑھن لگا جتنے عزادار جتھے جتھے تشریف فرمائیں ہر بندے دے دل چو علی علی نکل سی ہاں جی اور شیر میں ایک کو پڑھن لگا تے پانچ قصیدیاں دے برابر پڑھن لگا جی کوئی تشریح نہیں کر رہا کوئی توضیح نہیں کر رہا کائنات دی قیمت دا شیر توڑے حوالے کر رہا لکھا کسی دل پیدا میلی گل تو نفرت سے کہتے ہوشیوں کا گھر ہے یہی نام تمہیں کو جو جنت کے در پر لکھا نظر آیا تو پھر کیا کرو سارے سارے جنت نال ہاں ضرور اس سے میرے آقا علی دیاں دھیاں رول گیا مرحبا مرحبا سننی آئے کیتی نے ان کیوں نہ کہ اس دین دی تبلیغ وستے
انج کسے نبی دے پتر ہی نہیں رلے جویں میرے آقا علی دیاں دھیاں رل. واہ بھائی واہ, واہ بھائی کئی دیر لگی ہے تہاڈے تے عطا ہے علی دی دیدی. انشاءاللہ 9 جولائی جلال پور جاگی حاضری ہو سی, راج کے نوکری ہو سی. میں یہ لفظ ایک مقام تے آکھیاں لٹیاں گئیاں نے, علی بادشاہ دیاں دیاں مجلس سے ایک سید بیٹھے ہیں, انہیں ایسا جملہ آکھیا میں رون واسطے کافی رہا. نہ فرمایا جنہ بیبیاں دا جنازہ بھی حجرے تو باہر نہیں آونا انہاں نو ظالماں جنگلاں وچ ماریا. واہ بھائی واہ, واہ بھائی واہ. او بیبی تہاڈے ویڑ قبول فرماو. اس غم دے سوا انشاءاللہ کسے غم وچ نہ رو. بانی مجلس جی آئے مولا دے مدا خان ہے نا چاچا نازن ناندے دل دا دردے. بانی مجلس حکم کیتے سانو علی دیاں دھیاں دا دربار سنا. اتھے آ گئیاں علی دیاں دھیاں جتھے آون دے لائق نائن. او میں صدقے جاواں باوزر شاہ جی سیدن مولا دے زدار ہیں مدا خان ہیں آدم دربار تو وڈا مسئلہ بھی کوئی نہیں. اس دی وجہ میں دس دینا, اس دی وجہ میں دس دینا کس وجہ تو نہ جملہ آکھے. اس دی وجہ اے ہے جتھے بھراواں نال وی نہیں آونا اتھے علی دی تھی بھر جائیاں نال. مرحبا مرحبا یا سیدا یا سیدا. ایک رمز ہے مصائب دی, ایک رمز ہے اے ساڈے اپنے ملک شہر اسلام آباد ایک واقعہ ہویا ہے. اگر اے جملے تسا سمجھ گئے پھر عزادار وینا تے ماتم کر لے سن. ایک سید جج کرسی تے بیٹھے ہیں عدالت وچ ہوندا ہے سپاہی پکار کرن والا, پکار کرن والا نال کھڑے. میرے کروڑا سلام اس سید تے, سید کرسی تے بیٹھے پکار کرن والا نال کھڑے. اچانک پکار کرن والے پکار کیتی ہے زینب حاضر ہو. اللہ مہان یا سیدہ. او بی بی تہاڈا ماتم قبول فرماوے. تساں تے سن کے رو پئے ہو اجائیں دی پکار مکی نائی سید تو کرسی چھت گئی ہے. رو کے آدھے آج میرے کل کوئی فیصلہ نہ ہو. اور اس نے میسج چلے آئی اس واقعے دا. جدو میرے کو لے میسج پہنچے ہی نا میں بکھر دے علاقے چم پڑھ کے میری اکھی وس پی ہیں. میں رو کے ہی کو جا کے آئی قسمت علی دی ابھی آ گئی. قاتل انعام تو رستے رہے مقتول دیا دھیاں تے بھیڑا چپ کر کے دے دیا. میرا پڑھنا سوکھ ہے تہاڈا سننا سوکھ ہے. ایک ظالم نو انعام ملے اے زمین تے سٹ کے تخت والے کمینہ نو آ دے میرا کم وڈا ہے انعام تھوڑا ہے. تخت والے کمینہ آ دے تے ذات صحیح تے کیڑا کم کیتے. اس کمینے ایو جے جواب دتے اسا قبر چ روونے. کمینہ دے شاگرد عباس دا سانگت چاکے
بسم اللہ کراں تہاڈے مذہب وچ ماتم جائز ہے جی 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 ہاتھ نہ منو بابا میں جو نوکر ہاتھ نہ منو ہر ازادار دے نوکر یہ لفظ میں ول پڑھنا تری لفظ تے تازادار ماتم کروں اے کمینا دے شاگرد دا پاس دا تھوڑے مذہب ہے چما سمجھائے یا سیدہ او شاہ سے جی بسم اللہ دیکھو چاچا جی میں امتی ذاکر ہوں میں تو نوکر ہوں سیدان دا بانی مجلس سید میں تو ڈر کے لفظات چھوڑے پھر ایک منت کرے نا جتنے اکبر دے ماتمی ہو جڑے خون دا پرسا دیں دو ایک باری ہاتھ بلند کرا ہے یا سیدہ میں آپ ہی پرسا دے نا میں تو دے ہاتھا دی زیارت کر لئی اے جڑے اکبر دے ماتمی ہو دیو اجازت جی میرے وا تھے ہوئے پڑھنے وا دیو اجازت پڑھنے وا پہلا رال نوے آئے اکبر دا قادرے اور ماتم کر لا اکبر دا حوصلہ ماتمی حوصلہ زدہ او میں یوسف لاحیا سیدنا او میں یوسف لاحیا سیدنا جن دی عمر اٹھار جنہ ماتم کر او میں جان کے برچی بھار پردہ مسائب پردہ لنگی دا کوئی پتہ نہیں جی او اکبر دا قادر میرے سج مکان ہو گئی او جوان ماتمیان انہا حکم کی تائی تو میں پھر پڑے ہکو میں بزرگان پردہ مہرالا ہو سکتے میں پورا میں نہ پڑ سکا اس ظالم نے انہاں ملوے ہن او کمینہ گمت ہے جو میں ظلم دے نال میری شیر نو پاسے دے دار دے بھول گئے
یا سیدہ برداشت کرے ماتمیو تختلے کمینے نو انعام دیتے اے زمین تے سٹ کے آدھے میرا کم بدے اے انعام چھوڑے تختلے کمیلا دے تو ساتھ سیدے کیڑا کم کی دے اس کمینے یو جے جواب دیتے ساڑے ماتم کرن وستے کافی ہے اے کمینہ دے پہلے زخمی کن دے ماشاءاللہ بڑی منظور تے مقبول مجلس مالک کائنات پیر عرفان شاہ صاحب دی صفحہ ماتم بچھائی اپنی پاک بارگاہ وچ منظور تے مقبول فرماوے سخی حسین بادشاہ دا خالق تہاڈے ٹر کے آیا عبادت شمار فرماوے سادات مومنین ایسی ہستی نو دعوت خطاب دیوان لگا جیڑی کسے تعارف دے محتاج نہیں وکیل آل محمد وکیل ولایت علی ابن ابی طالب سرمائے ملت جعفریہ وقت دی عام ضرورت انتہائی واجب القدر واجب الاحترام عزت ماب سرکار علامہ انصر اجاز جھنگ خطاب فرمیسن جناب سید ظفر بادشاہ صاحب مانکیالا مصور اغامبرا نے